बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान मोहम्मद यूनुस हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, काफ़िला शोहदा रवां दवा है। इनके जिन हीरो को मैं आपके सामने लाता हूँ, ये हमारे माशरे की नाज़रीन करीम होती है। ये वो खूबसूरत नौजवान हैं जिन्होंने अपनी बेदाग जवानियाँ हमारे आने वाले कल के लिए कुर्बान की। नाज़रीन, जैसे हम एक उठ के रोज़ प्लानिंग करते हैं, अपने बच्चों को पढ़ाते हैं और हमारा एक गोल सेट हमने किया होता है कि इस बच्चे को फ़लाँ स्टेज पे पहुंचाना है, फ़लाँ जॉब पे इसको करवानी है, इसको कामयाब बंदा बनाना है। नाज़रीन, जिस तरह हमारे ख्वाब होते हैं, ये लोग उन ख्वाबों को हासिल कर चुके होते हैं। ये उस मंज़िल पर पहुँचे हुए होते हैं जिनका हम अभी तसव्वुर कर रहे होते हैं। तो ये लोग उस पीक पर पहुँचकर क्यों अपने आप को फ़िदा कर देते हैं? यकीनन नाज़रीन, ये फ़लसफ़ा समझने की ज़रूरत है, जो कि अक्सर वीडियो में आप शोहदा की फैमिलियों से मिलते हैं, उनकी गुफ्तगू सुनते हैं, तो हमारे जज्बा हुब्बुल वतनी और जज्बा ईमानी में अल्हम्दुलिल्लाह इजाफ़ा होता है। तो ये नियाब हीरे कैसे बचपन से लेकर जवानी तक और शहादत तक का सफ़र करते हैं, तो ये अक्सर आप वीडियो में सुनते रहते हैं। जो आज के हमारे हीरो हैं, जिनको हम खराज तहसीन पेश करने के लिए आए हैं, ये लेफ्टिनेंट नासिर थे। खूबसूरत जवान हैं, कम उम्री में अल्लाह ने इनको बहुत बड़ा एजाज़ बख्शा। तो आज हम उनके घर पे आए हुए हैं, तो उनकी वालदा मोहतरमा मेरे साथ हैं, तो वो हमारे हीरो की हालात ज़िंदगी के बारे में बताएंगे कि उन्होंने अपने बेटे को बचपन में किस तरह तरबियत की कि वो इतने बड़ा मकाम हासिल कर सका, और उनके बचपन से के हवाले से हमारे साथ कुछ यादें शेयर कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि अल्लाह ताला ने मेरी बेटी को बहुत इज़्ज़त बख्शी और उसे अपने लिए पसंद किया और हमेशा के लिए अमर कर दिया। सूरह आले इमरान में अल्लाह ताला ने फरमाया कि शहीद कभी मरते नहीं, वो अल्लाह के पास से रिस्क पाते हैं। बेशक अल्लाह ने जो फरमाया वो हक़ और सच फरमाया। लेफ्टिनेंट नासिर हुसैन शहीद मेरा बड़ा बेटा है। बचपन से ही मैं तो बहुत सारे शहदा की मदर से मिली हूँ, बहुत सारी फैमिलीज से मिली हूँ, लेकिन मैंने अब भी जाके इस बात पे गौर किया कि जिनको अल्लाह ताला अपने लिए पसंद करते हैं तो उनको अपनी ही तरह तैयार करती हूँ। बड़े उनकी अक्सर लोगों की जो हैं वो मैंने देखी हैं, बच्चों की उनकी आदतें बिल्कुल मिलती जुलती हैं, उनका रुझान मिलता जुलता है। तो नासिर हुसैन जो थे वो अभी 3.5 साल के थे, तो नासिर हुसैन के जो वालिद हैं खालिद नसीर पुलिस डिपार्टमेंट में थे, वो शहीद हो गए। नासिर हुसैन के छोटे भाई लेफ्टिनेंट सोहेल वो 2.5 साल के थे। इनकी सिस्टर 9 माह की थी और इनके सबसे छोटे भाई मोहम्मद अहमद जो हैं वो उनकी शहादत के 5 माह के बाद पैदा हुए। उस वक्त चूँकि मैंने मैट्रिक किया हुआ था, बहुत लंबा सफ़र था, सोचे कहाँ से कहाँ ले जाती थी, लेकिन मैंने अपने अल्लाह ताला के कुरान पाक को उठा के ये कहा कि या अल्लाह, मेरे बच्चे, मेरी इज़्ज़त, मेरा सब कुछ आपके हवाले। मुझे कुछ नहीं आता, मैं कुछ नहीं जानती, और ये ज़िंदगी कैसे गुजरेगी मुझे नहीं पता। तो वो वक्त है कि अल्लाह ताला ने ऐसे थामा कि यहाँ तक मैं पहुँची। नासिर हुसैन यहाँ पे मुज़फ़्फ़राबाद में इस्लामाबाद स्कूल में पढ़ते थे। दोनों भाई बाबा की शहादत के बाद जो है उनका एडमिशन हुआ। नासिर साहब 3.5 साल के थे और छोटे 2.5 साल के। इन्होंने घर से ही ABC सीखी और घर से अच्छी बेस इनकी बना के मैंने अल्हम्दुलिल्लाह एडमिशन करवाया इनका। बहुत ब्रिलियंट थे, पोजीशन लेते थे। नासिर साहब जो है फ़र्स्ट लेते थे, सुहेल साहब सेकंड, कभी सुहेल साहब फर्स्ट और नासिर जो है सेकंड, लेकिन पोजीशन लेने का उसके अंदर क्रेज़ होता था। कभी चीटिंग नहीं करनी, कॉन्सेप्ट समझना, इतना ज़हीन माशाल्लाह के कुछ चीज़ों को देखते साथ वो ऐसे बताते कि गुमान होता कि शायद आप पहले यहाँ कहीं आए। वो ख़ुद भी कहता, मम्मा यहाँ मुझे लगता है मैं पहले कहीं आया हूँ। अल्लाह का बड़ा फजल था, बड़ा समझदार था, बच्चों में बड़ा था। उसने मेरे दुख को बड़े करीब से महसूस किया। मुझे याद है कि जब रात को मुझे डर लगे तो मैं उठ के बैठ जाती थी, मुझे खौफ लगता था।
تو میرا بیٹا میرے گلے میں بازو ڈال کے مجھے کہتا تھا مما آپ پریشان نہ ہوں، ہم آپ کے پاس ہیں نا، آپ پریشان نہ ہوں۔ بہت سارے خواب ہم نے اکٹھے بنائے، سب کچھ کیا۔ ارتھکویک میں وہ اتنا زیادہ زخمی ہو گیا، بلڈنگ کے نیچے آیا، باقی بچوں کے ساتھ بھی، چھوٹا بھی کہیں گم ہو گیا، پھر اللہ تعالیٰ نے دوبارہ دیا۔ اس ارتھکویک کے اندر جب لوگ بہت سارے زخمی تھے، لوگ شہید ہو چکے تھے، وہ جہازوں کا منظر تھا، وہ بڑا قیامت خیز منظر تھا۔ اس کو انہوں نے کس طرح ڈیفائن کیا کہ انہوں نے دونوں بھائیوں نے ایک پیپر کے اوپر وہ سارا سکیچ بنایا جس کے اندر جہاز بھی ہیں، اور یہ آرمی کو تب بہت زیادہ لائک کرتا تھا کیونکہ دادا ابو بھی آرمی میں تھے۔ تو دادا ابو اپنی چونکہ وہ غازی تھے تو وہ اپنی زندگی کے حوالے سے اپنے واقعات بیٹھ کر سناتے، اپنے میڈل ان کو دکھایا کرتے، تو بچوں کو بڑی خوشی ہوتی تھی۔ اس کا ایم بھی تھا کہ میں انشاءاللہ آگے بڑھوں۔ اس کے بعد ہم لوگ پنڈی شفٹ ہو گئے۔ شفٹ کیا ہوئے کہ بس یہاں پہ گھر چونکہ ٹوٹ گیا تھا تو وہاں پہ جا کے پھر میں نے بھی جاب شروع کر دی۔ الحمدللہ اپنی میری پڑھائی بھی جاری تھی۔ آج الحمدللہ شکر اللہ تعالیٰ کی ذات کا، میں نے ماسٹرز کیا ہے، بی ایڈ کیے، MMT کیا ہے PF بیس چکلالہ گیریزن سے، اور اس کے بعد پڑھنے اور پڑھانے کا سلسلہ میرا جاری رہا۔ اور پھر آکسفورڈ یونیورسٹیز سے میں نے ڈفرینس ورک شاپس لیں، ڈفرینٹ سبجیکٹ وائز ورک شاپس لیں، کورسز کیے۔ تو یہ ہے کہ آج میں الحمدللہ لاہور گیریزن کالج فار گرلز میں لیکچرر ہوں، اردو ڈپارٹمنٹ میں پڑھاتی ہوں، شکر اللہ تعالیٰ کا۔ تو ناصر صاحب کی یہ بات ہے کہ وہ کریز تھا اس کو کوئی چیز اچیو کرنے کا۔ وہ کہتا تھا کہ میں جب تک اپنا ٹیسٹ نہ تیار کر لے، اپنی چیزیں نہ تیار کر لے، وہ سوتا نہیں تھا، وہ ریلیکس محسوس نہیں کرتا تھا۔ چھوٹے بہن بھائیوں کو پاس بٹھانا، انہیں بتانا، ان کے لیے سوچنا۔ ناصر صاحب نے دا پیراگون اسکول اینڈ کالج اسکیم 3 سے میٹرک کیا بہت اچھے نمبروں سے۔ اس کے بعد انہوں نے ایڈمیشن لیا FG قائد اعظم کالج چکلالہ اسکیم 3 سے، اور وہاں پہ ان کو اسکالرشپ ملی 50,000، اور گیمز بھی بڑا اچھا تھا۔ وہاں پہ اس نے ان کا رسالہ تھا کالج کا، وہاں پہ وہ ایڈیٹنگ کرتا تھا، اور اس کے بعد اس کو بڑا شوق تھا آرمی میں جانے کا۔ تو میڈیکل کے لیے اس نے ٹیسٹ دیا تو الحمدللہ اس کی سیٹ آ گئی میڈیکل میں بھی۔ بس اسے یہ تھا، شوق بہت تھا میڈیکل کا، لیکن یہ تھا کہ اگر میں میڈیکل میں چلا گیا تو ایکسپینسز اتنے زیادہ ہو جائیں گے، تو میرے چھوٹے بھی بہن بھائی ہیں، یہ بڑی دل کی بات ہوتی ہے، اپنے آپ کو نیوٹرل کر کے آپ دوسروں کے بارے میں سوچتے ہیں۔ پھر اس نے خود ہی کمیشن میں اپلائی کیا، الحمدللہ پاس ہو گیا، انیشیل پاس ہو گیا، سارے ٹیسٹ پاس ہو گئے، اور PM میں ہم جا کے اس کو چھوڑ کے آئے۔ وہاں پر ماشاءاللہ بڑا اس کے فرینڈ سے، اس کے ٹیچر سے، سب سے میں نے سنا بہت اچھا ماشاءاللہ اس نے وہاں پہ کیا۔ مجھے خط لکھا کرتا تھا وہاں سے، تو اس کے فرینڈس بتاتے ہیں کہ ایک دفعہ ہم 3 بجے ہم لوگ واپس آئے ہیں، اور آ کے نا تو وہ خط لکھنے کے لیے بیٹھ گئے ناصر صاحب، تو ڈکشنری ڈھونڈنے لگے۔ تو ان کے فرینڈ کہتے ہیں کہ میں نے کہا کہ آپ یار ہم تھکے ہوئے ڈکشنری، کہتے نہیں یار میری مما یہ نہ سمجھیں کہ یہاں کہ میری انگلش خراب ہو گئی ہے۔ وہاں پھر 1 سال رہے، اور 1 سال کے بعد الحمدللہ بہت بریلینٹ تھا، بہت لائق تھا، اللہ تعالیٰ کا بڑا فضل تھا اس پہ۔ اس کے سلیکشن کے لیے اس کو یہاں GHQ بلایا، اس کا جنرل باجوہ صاحب تھے، تو انہوں نے پھر وہاں پہ اس کے ٹیسٹ وغیرہ لیے، سب کو اللہ کا شکر ہے بڑی اچھی پوزیشن لی۔ انہوں نے آسٹریلیا بھیج دیا۔ جب آسٹریلیا گئے تو وہاں پر اس نے بڑی اچھی پاکستان کی ترجمانی کی، بہت اچھے وہاں پہ ہر سبجیکٹ اور ہر اس کے اندر کورسز کے اندر اس کے A+ تھے، اور ماشاءاللہ بہت زبردست اس کا وہاں پہ وہ رہا۔ تو وہاں سے جب وہ پاس آؤٹ ہوئے تو اس وقت انہوں نے میڈل، بیسٹ کیڈٹ کا میڈل انہوں نے وہاں سے ایوارڈ ان کو ملا، مورسین فیملی کا ایک ایوارڈ ان کو ملا۔ ان کو ایسے کرسٹل کے گلاس ملے جن کے اوپر ان کی سٹیمپ لگی ہوئی تھی، ان کی نام کی، ناصر حسین، لیفٹیننٹ ناصر حسین سلہریہ، اور بڑی اچھی ان کو وہاں سے ان کے سرٹیفکیٹس ان کے بہت اچھے ملے، اور 16 ملکوں کے لوگ تھے وہاں پہ، اور وہاں سے ساری چیزیں اچیو کرنا اللہ تعالیٰ کا بڑا فضل تھا۔ پھر اس کی ایک اسپیچ بھی وہاں پہ ہوئی، وہ بھی اس نے بھیجی ہمیں۔ تو مجھے یہ
پتہ چلا کہ وہاں کے جو چیف تھے وہ بھی کہہ رہے تھے کہ اس کو آپ نہ ناصر حسین کو ہماری آرمی میں آپ بھیج دیں.